अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं सैफ अशरफ एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ हरियाणा के एक शहर पानीपत में, जहाँ एक मुक़द्दस आस्ताना मुबारक है जो सैयदी सरकार शेख शरफुद्दीन बू अली शाह कलंदर अलैहि रहमा, जिन्हें शहनशाह पानीपत भी कहा जाता है। तो आज हम बात करेंगे सरकार बू अली शाह कलंदर अलैहि रहमतो व रिज़वान की जीवनी पर और उनके बारे में कुछ मज़ीद तफसीलात जानेंगे। तो मज़ीद तफसीलात के लिए वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। दोस्तों, हज़रत बू अली शाह कलंदर अलैहि रहमतो व रिज़वान की जीवनी पर बात करने से पहले हम ये जानते हैं कि आखिर ये कलंदर होते कौन है, कलंदरी कहते किसे हैं। तो सरज़मीन हिंद में तसव्वुफ़ के जो भी सिलसिले मारूफ़ हैं, खा वो सोहरवर्दी हो, चिश्ती हो, कादरी हो, नक्शबंदी हो, ये सब अपनी तारीख़ और अपनी खिदमात के लिए मारूफ़ और मुमताज़ है। इसी तरीके से कलंदरिया सिलसिला भी अपने आप में एक नुमाया मकाम रखता है। कलंदरिया सिलसिला के बानी की अगर बात करें तो किताबों में आता है कि इस सिलसिले के बानी हज़रत अब्दुल अज़ीज़ अब्दुल्ला अलमबरदार मक्की को बताया जाता है और उनसे सैयद खिज़्र रूमी ने इस्तिफ़ादा किया। और सैयद खिज़्र रूमी जब हिंदुस्तान आए तो उन्होंने हज़रत क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी अलैहि रहमतो व रिज़वान को कलंदरी सिलसिला की इजाज़त दी और ख़ुद उनसे सिलसिला चिश्तिया की इजाज़त ली। हिंदुस्तान में कलंदरी सिलसिला हज़रत सैयद खिज़्र रूमी ही के ज़रिए फैला है, जिसमें कलंदरी और चिश्ती दोनों निस्बतें शामिल है। इसीलिए इस सिलसिले को कलंदरिया चिश्तिया तरीक़ कहते हैं। एक और कलंदरी बुजुर्ग ने इस तरीक़ के इम्तियाज़ को वाज़े करते हुए लिखा कि चारों सिलसिले यानी कादरी सिलसिला, सिलसिला नक्शबंद, सिलसिला सोहरवर्द और सिलसिला चिश्ती में हर एक की बुनियाद चार बातों पर है: खामोशी, इज़्ज़त, गुरसुंगी यानी भूख और शब्बेदारी। और तरीक़े आलिया कलंदरिया में ज़िल्लत, इनकिसारे नफ्स, खौफ शदीद अज़ हक़ रब्ब तबारक व तआला और मोहब्बत शेख, ये चार बुनियादी असलें बताई गई हैं। आप देखें तो आगे फरमाते हुए एक बुज़ुर्ग ने फरमाया कि जिसने इसकी तरफ तवज्जो की, यानी इन चार चीज़ों की तरफ तवज्जो की, उसने अपना मतलूब पा लिया और मुशाहिदा हक तक पहुँच गया। आगे कलंदरियों के मिजाज के बारे में बताते हुए फरमाया कि यानी अल्लाह के फ़ैसले और अहकाम पर राज़ी और खुश दिल हो और उसकी बारगाह में अपने आप को बेइख्तियार और आजिज़ तसव्वुर करे। जो आमाले खैर करे उनकी कोताहियों पर नज़र रहे और अपनी खामियों पर नदामत हो, और जो आमाले खैर ना कर सका उसकी दिल में हसरत रहे। कलंदरी तरीक़ के अरकान और शराइत सब कुछ यही है। और आगे फरमाया कि कलंदर ऐसा शख्स है जो हाल और मकामात और करामात से अपने को आगे लिए जा चुका हो, यानी उसकी नज़र में ये गैर अहम हो चुके हों। शाह नेमतुल्लाह वली रिसाला कलंदरिया में ये लिखते हैं कि सूफिये कामिल जब अपने नसबुल आइन तक पहुँचता है तो वो कलंदर हो जाता है। आगे सिलसिले नक्शबंद के एक बहुत पाए के बुजुर्ग ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार कहते हैं, वो अपनी तहरीर में फरमाते हैं कि कलंदरी नाम है तमाम मवानिआत से अपने आप को अलग थलग कर लेने का और उसकी जानिब से अपने आप को दूर कर लेने का। हक की जानिब जो निस्बत है उसे बाकी रखना और उसमें अपनी निस्बत इस तरीके से गुम कर देना कि लाख ढूंढने के बाद भी उसे अपनी निस्बत ना मिल पाए। जैसा कि हज़रत ज़ुन्नून मिस्री के एक मुरीद ने हज़रत बायज़ीद बुस्तामी अलैहि रहमा से पूछा कि बायज़ीद कहाँ है, तो उन्होंने कहा कि 30 साल हो गए मैं बायज़ीद को तलाश करता हूँ और वो नहीं मिलता, तुमसे हो सके तो तुम उसको खुद तलाश करो। आगे एक किताब मतलूब तालिबीन में खानवादा कलंदरिया के बयान में लिखते हुए फरमाया गया कि हर सिलसिले में जो शख्स अब्दाल के मर्तबे पे पहुँचा है वो कलंदर मशरब हुआ। जैसे हज़रत शम्स तबरेज़ अलैहि रहमा, मौलाना रूम अलैहि रहमा, मौलाना फ़खरुद्दीन इराक़ी सोहरवर्दी अलैहि रहमा, हाफिज़ शिराज़ी, ख्वाजा मसऊद चिश्ती वग़ैरह। आगे इक़्तिसाबुल अनवार में खानवादा कलंदरिया का जिक्र करते हुए कहते हैं कि हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद सरकार साबिर पाक अलैहि रहमतो व रिज़वान और उनके खलीफा हज़रत सैयद शमसुद्दीन तुर्क पानीपती अलैहि रहमा ये कलंदर मशरब थे। और हज़रत मोहम्मद गीसू दराज खलीफा सरकार शेख नसीरुद्दीन मोहम्मद चिराग दहलवी अलैहि रहमा भी कलंदर मशरब थे।
حضرت شیخ شرف الدین بو علی شاہ قلندر پانی پتی مشہور اولیاء میں سے ہیں۔ آپ کا نسب نامہ 8 واسطوں سے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچتا ہے۔ آپ کے والد گرامی شیخ فرید الدین زبیر پانی پت تشریف لائیں تو وہیں 630 ہجری میں حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمت و رضوان کی ولادت ہوئی۔ شیخ قطب الدین جمال حاصوی علیہ رحمہ آپ کے خالہ زاد بھائی تھے۔ تحصیل علم کے بعد 30 سال تدریس اور افادہ میں صرف کیے اور مسجد قوت الاسلام دہلی، جس کا ایک مینارہ قطب مینار کے نام سے مشہور ہے، اس میں 12 سال تک واعظ و ارشاد کا سلسلہ جاری رکھا۔ ایک مرتبہ آپ وہاں مدرسے میں بیٹھ کر مسجد میں بیٹھ کر کتابوں کا مطالعہ کر رہے تھے کہ ایک فقیر آیا اور بلند آواز سے آواز دی کہ اے شرف الدین، جس کام کے لیے تجھے دنیا میں بھیجا گیا ہے، کیا تم اس کام کو بھول گئے؟ یہ سن کر آپ کے دل میں طلب الہی کا جذبہ بھڑک اٹھا اور خود ہی حکمت نامے میں تحریر فرماتے ہیں کہ جذب الہی کی گرفت میں آنے کے بعد علمی تحقیق اور تعلیمی شغل کو میں نے ترک کر دیا اور دہلی سے نکلا اور ملکوں کی سیاحت کی اور شیخ تبریزی اور مولانا جلال الدین رومی علیہ رحمہ سے ملاقات کی اور ان سے خرقہ پہننے کے بعد ہندوستان واپس ہوا۔ ہندوستان میں شیخ بو علی شاہ قلندر کو خلافت کس بزرگ سے حاصل ہوئی؟ اس کے بارے میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ بعض گویند کے بخواجہ بختیار کاکی ارادت داشت و بعض گویند بشیخ نظام الدین اولیاء و ہیچ یکے ازئیں بصحت نہ رسیدہ۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ سے ان کا تعلق تھا، اور کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حضرت نظام الدین اولیاء سے تعلق تھا، اور ان دونوں روایتوں میں سے کوئی بھی صحیح نہیں ہے، کیونکہ شیخ قطب الدین بختیار کاکی علیہ رحمہ کی وفات کے وقت حضرت بو علی شاہ قلندر کی عمر 3 سال کی تھی اور وہ 3 سال کے بچے تھے، اور اسی طریقے سے حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی سے بھی استفادہ کیا اور اخذ بیعت ثابت نہیں ہے۔ ایک روایت کے مطابق وہ مولانا بحری قلندر کے خلیفہ تھے جن کو سید خضر رومی سے خلافت حاصل تھی، اور ایک دوسری روایت کے مطابق وہ شیخ نجم الدین قلندر دہلوی علیہ رحمہ کے خلیفہ تھے۔ اتحاف الاخیار کے مطابق حضرت شیخ تقی حیدر قلندری کی یہ رائے ہے کہ چونکہ شیخ بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ کے نام میں ہی قلندر ہے تو قلندر کی نسبت اور شہرت ابتدائی دور سے ہی رہی ہے، اس لیے ان کا حضرت سید خضر رومی علیہ رحمہ یا سید نجم الدین قلندر دہلوی سے خلافت پانا یہ زیادہ قرین قیاس لگتا ہے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ پر ہر وقت جذب و سکر کی کیفیت طاری رہتی تھی۔ صاحب اخبار الاخیار نے یہ لکھا ہے کہ حالت جذب و سکر میں آپ کی لبیں بڑھ گئی تھی، کسی کی بھی یہ مجال نہیں تھی کہ مزاحم ہو سکیں۔ آخر کار آپ کے ہم زمانہ بزرگ حضرت مولانا ضیاء الدین منامی نے جوش شریعت میں خود کینچی لے کر آپ کی ریش مبارک کو پکڑ کر آپ کی مونچھوں کو تراش دیا، اور آپ نے ریش مبارک کو چوما اور پھر فرمایا کہ کیا مبارک ریشیں ہیں جو راہ شریعت میں پکڑی گئی۔ اس کے بعد حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ نے پھر فرمایا کہ کیا کیسی مبارک ریشیں ہیں جو شریعت محمدی کے حدود کے دائرے سے باہر نکل گئی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ فرمایا کرتے تھے کہ درویشی کیا ہے؟ نفس کو مارنا، اپنی ہستی کا طلسم توڑنا، غیر سے ترک تعلق کرنا، خود کی گرفت سے آزاد ہونا اور دوست سے وابستگی اختیار کرنا اور آتش محبت میں جلنا اور راکھ ہو جانا۔ حضرت محبوب الہی خواجہ نظام الدین اولیاء اور حضرت شیخ شرف الدین بو علی شاہ قلندر کے آپسی تعلقات بہت اچھے تھے، ان دونوں کو آپس میں بہت محبت تھی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ محبوب الہی کی بہت ادب کیا کرتے تھے۔ لیکن بات ملتی ہے کہ حضرت ایک مرتبہ سلطان علاء الدین خلجی نے اپنے ایک فوجی سردار کافور کو ورگنل کی فتح کے لیے بھیجا۔ ایک عرصے تک کوئی خبر نہ ملی۔ حالت اضطراب میں اس نے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی خدمت میں یہ کہلا بھیجا کہ لشکر کی خبر نہ ملنے کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ حضرت خواجہ محبوب الہی نظام الدین اولیاء نے فتح کی بشارت دی اور یہ بھی کہلا بھیجا کہ اور بھی فتوحات کی توقع ہے، اور اسی دن ورگنل کی فتح کی اسے خوشخبری دی گئی۔
بادشاہ نے اسی جوش میں 500 اشرفیاں بھیجی اور اس وقت حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے پاس ایک خراسانی قلندر بھی موجود تھا۔ اس نے جب یہ 500 اشرفیاں دیکھی تو اس نے حضرت نظام الدین اولیاء سے کہا کہ ہدیے تو مشترک ہوتے ہیں۔ حضرت محبوب الہی نظام الدین اولیاء نے فرمایا کہ نہیں، بہتر یہی ہے کہ اگر تنہا ایک ہی کو مل جائے تو زیادہ بہتر ہے، اور یہ کہتے ہوئے آپ نے وہ ساری اشرفیاں اس قلندر کے حوالے کر دی۔ حضرت شیخ بو علی شاہ قلندر پانی پتی علیہ رحمہ کی پوری زندگی جذب و سکر میں گزری۔ ایک بار سلطان علاء الدین خلجی نے حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمت و رضوان کو کچھ نظر پیش کرنی چاہی، لیکن وہ اس بات کو جانتا تھا، اسے معلوم تھا کہ حضرت بو علی شاہ قلندر کوئی نظر قبول نہیں کرتے ہیں۔ دربار کے امیروں نے یہ رائے دی کہ اگر آپ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی وساطت سے تحفہ بھیجیں گے تو وہ ضرور قبول کر لیں گے۔ بادشاہ نے امیر خسرو کو حضرت سلطان الاولیاء کے پاس اپنی خواہشات کا اظہار کرنے کے لیے بھیجا۔ حضرت خواجہ محبوب الہی نظام الدین اولیاء پہلے تأمل کیا، پھر آپ اپنے محبوب مرید کو نظر لے جانے کی اجازت دے دی، لیکن یہ بھی نصیحت فرمائی کہ جو کچھ بو علی شاہ قلندر کہیں اس کو تسلیم کر لینا، کسی بات پر تم اعتراض نہ کرنا، اور یہ بھی فرمایا کہ بو علی شاہ قلندر عاشق اللہ ہے۔ حضرت امیر خسرو دہلی سے پانی پت 3 روز میں پہنچے۔ جب وہ حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمت و رضوان کی قیام گاہ پر آئیں، خدام سے کہلا بھیجا کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کا بھیجا ہوا خسرو خدمت میں حاضر ہوا ہے۔ حضرت بو علی شاہ قلندر نے ان کو اپنے پاس بلایا، اور جب وہ جا کر بیٹھے تو فرمایا کہ خسرو کچھ سناؤ۔ تو حضرت امیر خسرو نے اپنی ایک غزل شروع کی جس کا مطلب یہ تھا کہ اے کہ گوئی ہیچ سختی چوں فراق یار نیست، گر امید وصل باشد آنچنا دشوار نیست۔ غزل سن کر حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ بہت خوش ہوئے اور حضرت امیر خسرو کو مخاطب کر کے فرمایا کہ خسرو، خوش رہو گے اور خوش ہو جاؤ گے۔ پھر خود ہی ایک غزل پڑھی، اور جب حضرت بو علی شاہ قلندر نے یہ غزل پڑھ لیا تو حضرت بو علی شاہ قلندر کی زبان سے یہ غزل سن کر حضرت امیر خسرو بہت روئے، اور حضرت بو علی شاہ قلندر علیہ رحمہ نے پھر حضرت امیر خسرو سے پوچھا کہ خسرو کچھ سمجھے بھی ہو، یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ حضرت امیر خسرو نے عرض کیا کہ رونا اسی بات کا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ اس جواب سے حضرت بو علی شاہ قلندر بہت خوش ہوئے اور سلطان کی نظر بھی قبول کر لی، اور فرمایا کہ اگر نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا قدم اگر درمیان میں نہ ہوتا تو میں اس نظر کو کبھی بھی قبول نہ کرتا۔ حضرت شیخ شرف الدین بو علی شاہ قلندر علیہ رحمت و رضوان کو بو علی کیوں کہتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں سیرت نگاروں نے اور کتابوں میں 2 باتیں ملتی ہیں، 2 چیزیں منقول ہیں۔ پہلی یہ کہ آپ کے عبادات اور ریاضات کا معاملہ یہ تھا کہ آپ 12 سال تک دریا کے بیچ کھڑے ہو کر اللہ رب العزت کے ذکر میں لگے رہے۔ آخر کار 12 سال کے بعد ندائے غیبی آئی کہ اے شرف الدین بتاؤ کیا چاہتے ہو، کیا مانگتے ہو؟ آپ نے کہا کہ اے باری تعالیٰ میں تجھ سے تجھ ہی کو مانگتا ہوں۔ جیسے ہی یہ بات کہی تو ندائے غیبی یہ آئی کہ ٹھیک ہے تم پہلے پانی سے باہر آؤ۔ آپ نے فرمایا کہ میں باہر نہیں آؤں گا۔ ایسے میں ہی ایک بزرگ کی آمد ہوئی اور آپ نے حضرت بو علی شاہ قلندر کو گود میں اٹھا کر سمندر کے کنارے رکھا۔ حضرت بو علی شاہ قلندر نے فرمایا کہ آپ کون ہیں؟ آپ نے 12 سال کی میری عبادت کو رائیگاں کر دیا، آپ کون ہیں؟ تو اس شخص نے، اس بزرگ نے کہا کہ میں کوئی اور نہیں بلکہ میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ جیسے ہی حضرت بو علی شاہ قلندر نے یہ سنا کہ آپ مولا علی ہیں تو آپ ان کے قدموں پہ گر گئے اور حضرت سرکار مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں نعمت باطنہ سے نوازا۔ ایک دوسری روایت یہ ملتی ہے کہ آپ 12 سال تک جب عبادت کرتے رہیں، اللہ رب العزت کے ذکر میں لگے رہیں، مچھلیاں آپ کے بدن سے گوشت کھایا کرتی تھی، تو 12 سال کے بعد ندائے غیبی آئی کہ اے شرف الدین بتاؤ کیا چاہتے ہو، کیا مانگتے ہو؟ اور حضرت شیخ شرف الدین بو علی شاہ قلندر نے کہا کہ اللہ مجھے علی بنا دے۔ ندائے غیبی آئی کہ علی ایک ہی ہے، کوئی دوسرا علی نہیں ہو سکتا، کچھ اور مانگو۔ 3 مرتبہ حضرت شیخ شرف الدین نے کہا کہ مجھے علی بننا ہے، مجھے علی بنا دے۔ آخر کار ندائے غیبی آئی کہ تجھے علی تو نہیں مگر تیرے اندر بوئے علی ڈال دیتا ہوں۔
उस दिन से आप अबू अली शाह कलंदर अलैहि रहमत व रिजवान के नाम से मुलक़ब हो गए हैं। अब चलते हैं उस पत्थर की तरफ। यहाँ पर जो एक अजीब व गरीब पत्थर है जिसके बारे में कहा जाता है कि चाहे वो दुनिया का कोई भी जहर क्यों नहीं हो, इस पत्थर के जरिए से उस जहर का काट बनता है। यानी ये वो पत्थर है जिसके जरिए से दुनिया के हर जहर का काट बनता है, हर जहर इसके जरिए से, इस पत्थर के जरिए से खत्म होता है। इसी वजह से इस पत्थर को जहर मुरा पत्थर कहा जाता है। चलिए जानते हैं इस पत्थर के बारे में कि इस पत्थर की क्या रहस्य है। इसके बारे में यहाँ के खादिम से सुनते हैं कि इस पत्थर की खासियत क्या है। क्या खासियत है इस पत्थर की? इस पत्थर की खासियत क्या है? क्या है जी, कोई जहरीला जानवर काट ले, कोई जहर चढ़ जाए, उसको पानी पिला दो। कोई पानी भी ला के देते हैं, पानी ला के देते हैं, पानी पे डाल के ऊपर को पानी वापस लेके जाते हैं। तो इससे कोई भी जहर उतर कोई भी जाता जहर है। हुए, कैसे भी जहरीला जानवर काट ले, हाँ। सांप बिच्छू काट ले, कोई बीमार है उसको पिला दो, इंशाल्लाह शिफा मिलेगा। तो इसको लोग लेके जाते हैं लोग बहुत लेके जाते हैं और आज भी असर करता है ये। पता नहीं कितने लोग ले जाते हैं, उसमें शाम के 2-4 10 आदमी लेके जाते हैं। क्या कहते हैं इसको? जहर मुरा पत्थर, जहर मुरा पत्थर। जहर मुरा पत्थर बोलते हैं। अच्छा, अब तक के जितने भी ले गए सबको शिफा मिली है। बहुत दूर दूर से ले जाते हैं, बाहर के भी आदमी बाहर के भी, पानीपत के भी, शहर के भी, बाहर के भी, कहीं पर भी आ जाते हैं, सब आदमी लेके जाते हैं पानी। दोस्तों ये जो स्क्रीन पर आप ये ब्लैक पिलर्स देख रहे हैं, ये कोई आम पिलर्स नहीं है, बल्कि ये सोने और चांदी की कसौटी है। यानी इस कसौटी के ऊपर सोने और चांदी को परखा जाता है। आम तौर पे सोनार लोग इसे यूज़ किया करते हैं, जो इसकी छोटी सी भी, छोटा जो होता है, छोटा सा हिस्सा भी इसका बहुत महंगा आता है। मगर यहाँ पर ये टोटल्स, ये बरामदे में यहाँ पर टोटल 8 पिलर्स लगे हुए हैं। कहा जाता है कि इन पिलर्स को इंसानों ने नहीं बल्कि जिन्नातों ने लगाया है। कुछ जिन्नात ऐसे थे जिनको बच्चे नहीं होते थे, तो इस सूरत में उन लोगों ने यहाँ पर आकर मन्नत मांगी। जैसे ही उनकी मन्नत पूरी हुई, उन्हें औलाद हुई, औलाद की नेमत से सरफराज हुए, तो यहाँ में उन जिन्नातों ने यहाँ पर ये 8 पिलर्स लगाए। आप देख सकते हैं स्क्रीन पर ये मौजूद ये पिलर्स है, ये कोई आम पिलर्स नहीं है। इसका एक छोटा सा हिस्सा बहुत ज़्यादा कीमती होता है। तो ज़रा अंदाज़ा करें कि यहाँ पर ये 8 पिलर्स लगे हैं, जो पूरी दुनिया में सिर्फ यहीं पर ये 8 पिलर्स पाए जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा इस दुनिया के लिहाज से, इस जनरेशन के हिसाब से बहुत ज़्यादा कीमती है। यही वो बुजुर्ग हज़रत अबू अली शाह कलंदर अलैहि रहमा है, जिनकी खानकाह में हर जुमेरात को एक महफिल हुआ करती थी, और उस महफिल में अल्लाह तबारक व तआला से ये एजाज़ हासिल था हज़रत अबू अली शाह कलंदर को कि वो आँख बंद करा के किसी को भी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करा देते थे। हर जुमेरात को ये महफिल होती थी। एक दिन महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया ने अपने मुरीद हज़रत अमीर खुसरो से कहा कि खुसरो, अबू अली शाह कलंदर के यहाँ जुमेरात के दिन एक महफिल होती है, तुम वहाँ ज़रूर जाया करो। हज़रत अमीर खुसरो एक मरतबा उनकी महफिल में गए और देखा कि हज़रत अबू अली शाह कलंदर अलैहि रहमा ने कहा कि आंख बंद करो, और जैसे ही आंख बंद कराया, अपने आप को हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की महफिल में ख़ुद को पाया और सरवर दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़ियारत से मुशर्रफ हुए। जब ये मंजर देखा तो हज़रत अबू अली शाह कलंदर ने आपसे फरमाया, हज़रत अमीर खुसरो से कहा कि खुसरो, तुम हुजूर की महफिल में गए थे, मैं भी वहाँ था, मगर मैंने वहाँ तुम्हारे पीर को नहीं देखा, तुम्हारे पीर तो वहाँ नहीं थे। हज़रत अमीर खुसरो अलैहि रहमा ने जब यह बात सुनी तो वो गमगीन हो गए, और गमगीन की हालत में ही वो महबूब इलाही के बारगाह में आते। हज़रत महबूब इलाही ने फरमाया कि ऐ खुसरो, कर लिया तुमने हुजूर की ज़ियारत? तो हज़रत अमीर खुसरो ने कहा कि जी सरकार, हमने कर लिया। तो फरमाया कि तो गमगीन किस बात से हो तुम? अमीर खुसरो कहते हैं कि हुजूर, मुझे इस बात की तकलीफ़ है कि मैं जिस महफिल में गया वहाँ तमाम औलियाए कराम थे, मगर मैंने अपने पीर को नहीं देखा। महबूब इलाही ने कहा, खुसरो, तुम एक मरतबा फिर जाना और अबू अली शाह कलंदर से कहना कि मुझे उस महफिल में पहुँचाए, मैं अपने शेख को खुद ढूंढ लूँगा। जब एक मरतबा फिर से जुमेरात की महफिल में वो गए तो हज़रत अबू अली शाह कलंदर ने कहा, आंख बंद करो। जैसे ही आंख बंद किए, हज़रत अमीर खुसरो अलैहि रहमा हुजूर अलैहि सलाम की महफिल में पहुंच गए तो देखा कि आका अलैहि सलाम मसनद नशी हैं और तमाम औलियाए कराम बैठे हुए हैं। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पूछा, खुसरो, किसे ढूंढ रहे हो?
حضرت امیر خسرو نے کہا کہ اپنے شیخ کو ڈھونڈ رہا ہوں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ خسرو اس سے اوپر والی منزل میں جاؤ۔ جب اوپر والی منزل میں گئے تو وہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسند نشی ہے اور دیگر اولیاء کرام بیٹھے ہیں۔ اللہ کے رسول نے پھر فرمایا کہ خسرو اس سے اوپر والی منزل میں جاؤ۔ اسی طریقے سے حضرت امیر خسرو فرماتے ہیں کہ 6 منزلوں کو عبور کرتا ہوا میں 7ویں منزل میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسند نشی ہے اور حضور علیہ السلام کے بغل میں ایک بزرگ تھے اور ایک دوسری جانب ایک دوسرے بزرگ تھے اور سامنے ایک شخص بیٹھے تھے۔ جب میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب پہنچا، جب میں نے اس سامنے بیٹھے ہوئے بزرگ کو دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ میرے شیخ نظام الدین اولیاء محبوب الہی تھے۔ میں نے جیسے ہی اپنے شیخ کو دیکھا میں نے اپنی آنکھ کھول دی اور امیر خسرو نے جیسے ہی اس منظر کو دیکھا تو انہوں نے آنکھ کھول دیا اور آنکھ کھولتے ہی یہ اشعار پڑھنے لگے: نمی دانم چے منظر بود شب جائے کہ من بودم، بہر سو رقص بسمل بود شب جائے کہ من بودم۔ ایک مختصر تعارف شہنشاہ پانی پت سیدی سرکار شیخ شرف الدین بو علی شاہ قلندر علیہ رحمت و رضوان کا۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔